السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ درس شروع کرتے ہیں. ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیں پلیز. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلمات. اللہم صلی علی سیدنا محمد النبی الأمی وأزواجہ أمہات المؤمنین وذریاتہ وأہل بیتہ کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربی شرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب زدنا علما ربنا تقبل منا. زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذہب والفضة والخیل المسومۃ والانعام والحرث ذلک متاع الحیاۃ الدنیا واللہ عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. میں نے آپ کے سامنے سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 13 سے لے کے آیت نمبر 15 کی تلاوت کی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ابھی اس کا ترجمہ کروں گی اور اس کے بعد انشاءاللہ درس شروع کرتی ہوں. الحمدللہ رب العالمین. آپ سب کا آنا مبارک ہو. ہماری بیٹی رقیہ نے ہمیں بلایا ہے اپنے گھر میں. اللہ تعالیٰ اس گھر کو ان کے لیے بہت زیادہ مبارک فرمائے اور اس محفل کو بھی اپنے عرش پر انشاءاللہ قبول فرمائے. اور انشاءاللہ جو میں نے آیات پڑھی ہیں اس کا ترجمہ پہلے بیان کرتی ہوں. اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ حبیب لوگوں کے لیے نفسانی خواہشوں کی چیزوں کو زینت دے دی گئی ہے، سجاوٹ آرائش دے دی گئی ہے، جیسے عورتیں اور بیٹے اور جمع کیے ہوئے سونے چاندی کے خزانے، سونے چاندی کے اور نشاندار گھوڑے اور چوپائے اور کھیتی. یہ دنیا کی زندگی کا فائدہ ہے اور لوٹنے کا اچھا ٹھکانہ تو اللہ ہی کے پاس ہے. تو کہہ اے حبیب کہ کیا میں تمہیں اس سے بہت ہی بہتر چیز نہ بتاؤں؟ اور وہ ہے تقویٰ والوں کے لیے ان کے رب کے پاس جنتیں ہیں جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہیں، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے. اور پاکیزہ بیویاں اور اللہ کی رضامندی ہے. سب بندے اللہ کی نگاہ میں ہیں.
फिर फरमा रहे हैं कि जो कहते हैं, यानी ये हमारे बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ईमान वालों के बारे में फरमा रहे हैं, जो कहते हैं ए हमारे रब हम ईमान ला चुके, बस हमारे गुनाह माफ फरमा और हमें आग के अजाब से बचा ले। जो सब्र करने वाले और सच बोलने वाले और फर्मा बरदारी करने वाले और अल्लाह की राह में खर्च करने वाले और पिछली रात को बख्शिश मांगने वाले हैं। ये अल्लाह इस बात की गवाही देता है कि इसके सिवा कोई माबूद नहीं है, और फरिश्ते और अहले इल्म भी अल्लाह ताला के अदल के साथ दुनिया को कायम रखने वाला है। इस गालिब और हिकमत वाले के सिवा इबादत के लायक कोई नहीं है। बेशक अल्लाह के नज़दीक हुक्म बरदारी ही है। अहले किताब ने अपने पास इल्म आ जाने के बाद आपस की सरकशी और हसद की बिना पर इख्तलाफ किया। अल्लाह की आयतों के साथ जो भी कुफर करे बस अल्लाह ताला जल्द हिसाब लेने वाला है। ये तो था इन आयत का तर्जुमा। इंशाअल्लाह आप दर्स शुरू करते हैं। तो सुभान अल्लाह, हमने देखा कि अल्लाह सुभान ताला ने फरमा रहे हैं कि दुनिया की जीनत को, दुनिया ये जो चंद रोज़ा ज़िंदगी है, इसको हमने तुम्हारी बीवियां भी बना दी हैं, जोड़े बना दी हैं। फिर बीवियों से अल्लाह ताला मैं तुम्हें औलादे देता हूँ, बेटे हैं। तो क्या चीज़ें खूबसूरत लगती हैं। बेटा जब होता है तो नेचुरली सदियों से ये बात चली आ रही है, बच्ची को तो मखलूक बड़ी कमज़ोर सी मखलूक समझा जाता है। और अल्लाह ताला ने बेटी का जिक्र इसलिए नहीं यहाँ पे नहीं किया कि बेटी को मामूली सी चीज़ है या वो जिक्र के काबिल नहीं, इसलिए कि हमारे मर्दों का ख्याल रखते हुए कि तुम्हें जब बेटा होता है तो एक आस सी लग जाती है कि मेरा बेटा हो गया, मेरे बुढ़ापे का सहारा होगा, मेरी बहुत सी उम्मीदें बन जाती हैं, कमा कर लाएगा। सारी उम्मीदें बेटों से हुआ करती थी। हालांकि इस वक्त ज़माना थोड़ा सा बदल गया है। अब माशाल्लाह बच्चियां जो हैं वो बेटों से भी ज़्यादा लायक हो गई हैं और वो बेटों से भी ज़्यादा माशाल्लाह माँ बाप का एहसास कर रही हैं और उनके साथ है। बहरहाल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ये दुनिया जो है इसमें क्या है, तुम्हारी बीवियाँ हैं, तुम्हारे बच्चे हैं, बेटे हैं, फिर तुम्हारे सवारियों के लिए घोड़े हैं, और घोड़े भी बड़े ज़बरदस्त आला नस्ल के, क्योंकि अरब, ये कुरान पाक अरबों के लिए ज़ाहिर है, अरबों की तरफ सबसे पहले ये नाज़िल हो रहा था अरब कम्युनिटी में, तो उनको घोड़ों से इंतहाई मोहब्बत होती है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनका मिजाज देखते हुए फरमा रहे हैं कि चूँकि घोड़े नस्ली घोड़े तुम पालते हो, ऐसे पालते थे जैसे अपना कोई बच्चा पालता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं घोड़े हैं, और उसके अलावा फिर तुम क्या है, सोने चांदी के जितना चाहते हो जमा कर लेते हो, सोने चांदी को जमा कर रहे हो। और इसके अलावा अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं ये तो चंद दिनों का फ़ायदा ज़रूर है, बेटे भी तुम्हारे काम आएंगे, बड़ी अच्छी नेमत है जो मैंने तुम्हें दी है। बीवियाँ भी हैं जिनसे तुम सुकून पाते हो, जिनसे राहत पाते हो, ज़िंदगी के हर दुख सुख में वो तुम्हारे साथ है। और फिर घोड़े भी हैं सवारियों के लिए, सोने चांदी भी हैं। और इसके अलावा अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं खेती किसानों के लिए ज़ाहिर है, जिनकी ज़मीनें हैं वो खेती देख के, जब खेती लहलहार हुई होती है तो किसान बड़ी खुश होते हैं बेचारे। वो कहते हैं कि अल्लाह का शुक्र है कि इतनी ज़्यादा फसल होगी और हमारे पूरे साल की, क्योंकि उनकी ज़िंदगी का दारोमदार उसी फसल पर होता है, खुद भी रखते हैं खाने के लिए और बेच कर अपना गुजारा भी करते हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं लहलहाती खेतियाँ भी देख रहे हो, लेकिन फरमा रहे हैं कि ये सारी चीज़ें जो है वो चंद रोज़ा फ़ायदे की हैं। असल में पता है क्या नेमत है जो सबसे बड़ी है? फरमा रहे हैं कि वो आखिरत की ज़िंदगी है, वो ज़िंदगी है जिसके लिए मैंने तुम्हें इस दुनिया में भेजा है। जैसे सूरह मुल्क में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैंने मौत और ज़िंदगी को पैदा फरमाया इसलिए कि मैं जांचूं कि तुम में से बेहतरीन अमाल मेरे पास कौन लेकर आता है। तो सुभान अल्लाह, यहाँ पर भी यही है कि इस दुनिया में हमारे आने का जो मकसद है वो एक ही है कि हम अपने रब की इबादत करें, अल्लाह के साथ किसी को, कोई भी उसकी मखलूक में से किसी को उसका शरीक नहीं ठहराएं। कि जो हमारे रब की कुदरत है, जो हमारे परवरदिगार की ताकत है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हर दर्स में तौहीद पर ज़रूर मैं जोर देती हूँ, इसलिए कि तौहीद के सिवा आप एक सफ़ा जो है वो भी नहीं चल सकते कुरान पाक का, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने किसी न किसी तरीके से हमें इस चीज़ से खबरदार किया है कि खबरदार किसी को मेरी मखलूक में से ये न समझना कि तुम्हारी मुश्किलात आसान कर सकते हैं, तुम्हें औलाद दे सकते हैं, तुम्हें गमों से निजात दे सकते हैं, बीमारियों से शिफा दे सकते हैं, तुम्हारी ज़िंदगी बढ़ा सकते हैं। सब कुछ मेरे ही हाथ में है और मैं ही बादशाह हूँ। फिर फरमा रहे हैं कि तब तुम्हें ए हबीब आपको खबर है कि असल में ये किताब हमारी तरफ है कि हमें खबर है बंदों को, मेरी बंदियों को, कि जो ये जो छोटी छोटी नेकियां कर रही हो, ये जो फर्मा बरदारी कर रही हो,
اپنے والدین کے ساتھ بہترین سلوک کر رہی ہو، اپنے خاوندوں کے ساتھ بہترین سلوک کر رہی ہو، اس کا میرے پاس اجر کیا ہے؟ تو اب سبحان اللہ حدیث پاک میں بھی ہے، حدیث کا مفہوم ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بلکہ میں یہاں پہ پڑھتی ہوں یہی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دنیا ایک فائدہ ہے، فائدہ ہوتا ہے نا متاع، جس میں بینیفٹ ہے، تو فرماتے ہیں دنیا ایک فائدہ ہے اور اس کا بہترین فائدہ نیک بیوی ہے۔ نیک بیوی کو فرمایا کہ بہترین، دی بیسٹ فائدہ، دی بیسٹ بینیفٹ یو کین گیٹ فرام دس ورلڈ از نیک بیوی، جو اچھی بیوی ہے۔ کیسی بیوی؟ کہ اگر خامد اگر اس کی طرف دیکھے تو یہ اسے خوش کر دے، اور اگر وہ حکم دے تو بجا لائے، اور اگر کہیں چلا جائے یعنی کسی بھی وجہ سے، مجبوری کی وجہ سے وہ گھر میں نہیں ہے، تو اپنے نفس کی اور خامد کے مال کی حفاظت کرے۔ یہ ہے دوسری فرماتے ہیں، دوسری حدیث میں ہے کہ مجھے عورتیں اور خوشبو بہت پسند ہیں اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کی چیزوں میں مجھے خوشبو اور عورتیں پہلے فرمایا، عورتیں اور خوشبو جو ہے وہ میری فیوریٹ ہے، مجھے بہت زیادہ محبوب ہے، بہت پسند ہے۔ لیکن سبحان اللہ، حضرت عائشہ صدیقہ فرمایا کرتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ بیٹھے ہوتے تھے گھر میں، اور ہنسی کھیل کی باتیں ہو رہی ہوتی تھی، بڑی مطلب ایسا نہیں ہے کہ مزاح نہیں تھا، بڑے خوبصورت طریقے سے مزاح بھی ہو رہا ہوتا تھا، بڑا خوشگوار ماحول ہوتا تھا ان کے گھر کا۔ تو فرماتے ہیں جب اذان ہوتی تھی، حضرت بلال اذان دیتے تھے، تو جیسے اذان سنتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہو جایا کرتے تھے ہمارے ساتھ جیسے وہ ہمیں جانتے بھی نہیں، ایک دم وہ اپنے رب کی پکار پر یوں لبیک کہتے ہوئے مسجد کی طرف جانا تشریف لے جاتے تھے کہ جیسے ہمیں تو جانتے بھی نہیں تھے اس سے پہلے، اذان سے پہلے۔ تو فرماتے ہیں کہ جب بھی آپ فرماتے تھے کہ جب بھی ان کا دل اداس ہوتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو آپ فرماتے تھے اے بلال اذان دو اور ہمیں نماز کے ذریعے ٹھنڈک پہنچاؤ، کیونکہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک جو ہے وہ نماز میں ہے۔ سبحان اللہ۔ یہاں پہ میں آپ کو بڑی خوبصورت مثال دوں، ایک خوبصورت ایک اچھی بیوی، دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرما رہے ہیں کہ تمہاری بیویاں جو ہیں تمہارے لیے راحت کا سامان ہے، آرائش کا سامان ہے، زیبائش کا سامان ہے، سب کچھ ہے۔ اچھی بیوی وہ ہوتی ہے، اتنی پاکیزہ اور اچھی بیوی کی مثال ہے کہ حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابیہ ہیں، اور اب ہمیں سے کئی بیویاں ایسی بھی ہوتی ہیں، بیچارہ ہسبینڈ آتے ہیں جب گھر تھکے تھکائے، تو بعض دفعہ ہم کوئی خبر پاکستان سے ایسی آئی ہوتی ہے کہ ہم لوگ بڑے اپسیٹ ہوتے ہیں، یا کچھ ایسا ہوا ہوتا ہے ان کی غیر موجودگی میں کہ ہمارا موڈ بہت خراب ہوتا ہے۔ اب بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم بھی فرسٹریٹ ہوئے بیٹھے ہوتے ہیں، جیسے ہسبینڈ آئے تو آتے ہی ان بیچاروں پہ برس پڑے کہ آپ کو پتہ ہے یہ ہو گیا، فلاں بچے نے ستایا یا فلاں نے مجھے ایسی، تو وہ بیچارے اتنے تھکے پتہ نہیں کس طرح سے ان کا دن گزرا تھا اپنے گھر والوں کے لیے کمائی کرنے کے دوران، کیسے کیسے لوگوں سے ان کا پالا پڑا ہوگا۔ تو وہ جب گھر میں سکون کے لیے جیسے انٹر ہوتے ہیں تو ہم ایک شکایتوں کا پرندہ ان کے سامنے رکھ دیں تو وہ بیچاروں کا تو موڈ اور بھی خراب ہو جائے گا، اور بھی پریشان ہو جائیں گے کہ سارے دن کی تھکاوٹ جو تھی وہ لایا ہوں کہ گھر میں اس سے سکون آئے، مگر گھر میں تو آتے ہی ایسا مزاج بگڑا ہوا ہے بیوی کا کہ میرا تو مطلب دن جو ہے جو گزار کے آئے اس سے بھی یہ مشکل لگ رہا ہے کہ یہاں پہ کیسے بیٹھوں۔ تو حضرت ام سلیم رضی اللہ جو بہترین بیویاں ہوتی ہیں، وہ جب ہسبینڈ گھر آتے ہیں تو وہ کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیچھے سے ہو گیا ہوتا ہے تو ان کو آتے نہیں بتاتی، پہلے ایسے امپریشن دیتی ہے کہ سب کچھ فائن ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، ماشاءاللہ ان کے سامنے کھانا رکھا، خود تیار ہو کے بیٹھی ہوتی ہیں، گھر بھی صاف ستھرا ہے، کھانا بھی تیار ہے، ان کو ویلکم کرتی ہیں، آپ کا دن کیسے گزرا، مسکراہٹ کے ساتھ، ان کی تھکن تو مطلب وہ دروازے پر ہی اتر جاتی ہے۔ اب حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابیہ ہیں، اور یہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ہیں کہ حضرت انس جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں تشریف لائے تو وہ 10 سال کے تھے، اور حضرت ام سلیم آئی اور انہوں نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرا بیٹا ہے انس اور اس کو میں آپ کی خدمت کے لیے بس آپ پہ سپرد کرتی ہوں، یہ 24 گھنٹے آپ کے پاس رہے گا، مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں، جیسے وقف کر دیتے ہیں اس طرح سے۔ تو اس کے بعد ان کے جو حضرت انس کے والد تھے وہ وفات پا چکے تھے، اب ان کی دیور نے ان کو شادی کی دعوت دی تو انہوں نے کہا کہ آپ تو ابھی مسلمان نہیں ہوئے، کیونکہ آہستہ آہستہ مدینہ منورہ میں مسلمان ہو رہے تھے، ایک دم سارا مدینہ تو نہیں مسلمان ہوا تھا، تو انہوں نے کہا کہ تم تو مسلمان نہیں اور میں تو ایمان لا چکی ہوں، تو انہوں نے کہا شاید تم اس لیے یہ کر رہی ہو کہ میرے پاس بہت سا مال ہے اور تم چاہتی ہو کہ میں بہت بڑا حق کے مہر دوں۔ پھر انہوں نے کہا اچھا تم یہ سمجھ رہے ہو کہ میں لالچ میں آ کر کہہ رہی ہوں کہ تم تو مسلمان نہیں ہوئے، میں تم سے نکاح نہیں کر سکتی، اگر تم مسلمان ہو جاؤ تو تمہارا اسلام لانا ہی میرا حق کے مہر ہوگا۔ اور عرب عورتوں کے لیے یہ بہت بڑی قربانی ہوتی ہے، کیونکہ وہ ہماری پاکستان کی طرح نہیں ہے، ہم تو 32 روپے ایک بنایا ہوا ہے اپنے پاس سے من کھڑت شرعی نکاح، حالانکہ 32 روپے کہیں کانسیپٹ نہیں ہے شرعی نکاح کا،
बहरहाल उन्होंने कहा कि हक़ महर में ये भी एक थोड़ा सा मेंशन कर दूं कि हक़ महर खामद की जो दुल्हा है उसकी हैसियत के मुताबिक होना चाहिए, ना उस पर हम इतना जोर डालें कि वो बेचारा निकाह से ही भाग जाए कि मैं तो ये बर्दाश्त नहीं कर सकता, लेकिन जो अफोर्ड कर सकता है उसकी अफोर्डेबिलिटी के मुताबिक उससे बातचीत पहले ही हो जानी चाहिए कि आप हक़ महर में क्या दे सकते हैं, और पूरा निकाह का खर्चा उसी हक़ महर में कवर होता है। माँ बाप पर तो बेटी को बोझ ही नहीं, ये तो हमने हिंदुओं के हमारे साथ रहे, उनसे हमारे कल्चर ने हमने अपना लिया। अरब में आप भी कोई बोझ नहीं, बेटी हक़ महर में सब कवर और भारी भारी हक़ महर देती है। बहरहाल वो इस्लाम ले आए और यही इनका हक़ महर था हज़रत उम्मे सलीम का। अब जब माशाल्लाह ये मियाँ बीवी मिल गए हैं तो अल्लाह ताला ने इनको बड़ा प्यारा बेटा दिया। तो बेटा हुआ और उमैर उसका नाम था, और वो बेटा तकरीबन 3 साल का हो गया, बड़ा ही खूबसूरत, बड़ा प्यारा, हर वक्त बाप की आंखों का तारा, माँ भी। तो वो एक चिड़िया से खेला करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आके उससे पूछते थे तुम्हारी चिड़िया का क्या हुआ, तो वो उसने कहना उड़ गई है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना खूबसूरत मिजाज था कि आप बच्चों से प्यारी प्यारी छोटी छोटी बातें पूछा करते थे। अब वो बेटा बीमार हो जाता है, काफ़ी दिन बीमार रहता है, लंबा बीमार हो जाता है। तो एक दिन बेटा जो है वो फौत हो जाता है, और उनके जो हस्बैंड है वो घर पे नहीं है और रोज़ा था उनका। हज़रत उम्मे सलीम को पता है कि मेरे हस्बैंड का तो शोहर का तो रोज़ा है, अगर आते हैं उनको इतना प्यारा बेटे की मौत की खबर दूंगी तो वो कहाँ खाना खाएंगे, वो तो रोज़ा बेचारे इफ्तार भी नहीं कर सकेंगे। तो उन्होंने क्या किया कि बेटे को अंदर कोठरी में ले जाके ऊपर लुहाफ डाला और बाहर आ गई और खाना बनाया, किसी हमसाये को भी नहीं बताया कि मेरा बेटा फौत हो गया। अब वो आए हैं तो उन्होंने पूछा कि उमैर का क्या हाल है, तो कहती है वो बड़े सुकून में है। तो अब वो सुकून में और वो सो रहा है, तो वो इस हिसाब से कि वो सुकून में है, बेटा रिलैक्स हो गया कि इतने दिनों से टेंशन चल रही थी, बच्चा बीमार था। अब उन्होंने रोज़ा खोला, रोज़ा खोलने के बाद उनका दिल चाहा कि चूंकि घर में जब टेंशन हो, कोई बीमार हो तो मियाँ बीवी का कहाँ दिल चाहता है कि वो सोबतें करें। अब उनका आज दिल चाहा कि मेरा बेटा तो अब ठीक है, उनका दिल चाहा बीवी से सोहबत करूं, बीवी से सोहबत कर रहे हैं। और अभी भी ये बीवी जो है नहीं बता रही कि आप तो ये चाह रहे हैं और हमारा तो बच्चा मरा पड़ा है इसी घर में। ये माँ है और ये बीवी है। देखें, माँ ने, उस बीवी ने अपनी ममता को गला भी दबा दिया कि शोहर की ये खुशी है और मेरे अल्लाह की रज़ा है तो मैं इनकी खुशी पूरी करूं। अब वो सोहबत कर ली। जब वो सोहबत करने के बाद तहज्जुद का टाइम हो जाता है, फजर का टाइम आ जाता है, तो वो नमाज़ पढ़ने के लिए जब गुस्ल वगैरह दोनों ने कर लिया तो वो नमाज के लिए जाने लगते हैं। तो कहती है मैंने आपसे एक मसला पूछना है। उन्होंने कहा पूछें। कहती हैं कि अगर कोई हमें अपनी अमानत दे जाए और वो ये भी कह जाए कि इससे आप पूरा पूरा नफ़ा उठाएं, इससे आप इस्तेमाल करें, इससे पूरा पूरा नफ़ा फ़ायदा उठाएं, लेकिन एक दिन हम आएंगे और अपनी अमानत हमें वापस चाहिए होगी, हम लेने आ जाएंगे। तो अब जब वो लेने आ जाएं तो हमें क्या करना चाहिए उनकी अमानत से। और हुआ ये होता है कि उनकी अमानत से हमारा दिल लग जाता है, हम खुश होते हैं, हमें बहुत प्यारी लगने लगती है उनकी अमानत। तो लेकिन आप वो एक दिन आता है कि वो दरवाज़ा खटखटाते हैं, कहते हैं हमारी अमानत हमें लौटा दो। तो अब हमें क्या करना चाहिए? तो उन्होंने कहा अल्लाह की बंदी, ये कोई पूछने वाली बात है? मैं हैरान हो रहा हूँ कि तुम मुझसे पूछ रही हो। एक अमानत जिसने दी थी वो आ गया अपनी अमानत लेने, तो उसको खुशी के साथ, शुक्रिया के साथ उसकी अमानत वापस लौटाओ। तो कहती है अच्छा। तो कहते हैं हाँ, ऐसे लौटाना चाहिए, शुक्रिया के साथ। तो कहती हैं फिर आपका जो बेटा जिससे हमें बहुत प्यार था और आपकी आंखों का तारा था, वो देने वाले की अमानत, वो आगे मलकल मौत, उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया, वो कल के लिए जा चुके। अब वो बेचारे ना रोने लगे, कहने लगे अल्लाह की बंदी, मेरा बेटा फौत हो चुका था और तूने इतना सब्र किया कि तूने मुझे बताया ही नहीं, फिर मैंने तेरे से सोबत भी की। इतना वो घबरा गए, कांपने लग गए। कहने लगी बस पहले आपके रोज़े का देखा कि आप रोज़े से हैं, रोज़ा अफ्तार कर लेंगे बताऊंगी। जब रोज़ा अफ्तार किया तो आपका, जब मैंने देखा कि आप तो बहुत ज़्यादा सुकून में आ गए हैं और आपका अब ये दिल चाह रहा है, तो मैं मना नहीं कर सकी, क्योंकि मेरे अल्लाह की रज़ा ये है कि जब खामद बुलाए तो औरत को उसे मना नहीं करना चाहिए। तो मैं अल्लाह की रज़ा के लिए मैंने मना नहीं किया। अब ये रोते हुए गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। उन्होंने कहा या रसूलल्लाह, ये माजरा हुआ है और मुझे दुख बेटे की वफात से भी ज़्यादा इस बात का लग रहा है कि उस अल्लाह की बंदी ने इतनी साबरा है कि मैंने उसके साथ सोबत की और उसने मुझे मना भी नहीं किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह को ये मंजूर था कि कल रात तू सोबत करता उसके साथ, अपनी बीवी के साथ, और अल्लाह इंशाअल्लाह तुझे ऐसा फर्जंद अता फरमाएंगे जो जिसमें बरकत रखेंगे। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला ने 9 महीने बाद ठीक अल्लाह ने उनको बेटा दिया और वो बेटा बड़ा हुआ और उसके 9 बेटे हुए
اور 9 کے 9 بیٹے، یہ جو راوی حدیث ہیں فرماتے ہیں کہ میں زندہ تھا، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، ان کے 9 بیٹے حافظ قرآن تھے۔ تو سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کی حکمتیں دیکھیں کہ اس بیوی نے صبر کیا، اپنے خاوند کی سکون کا، اپنے خاوند کی بھوک کا خیال رکھا، اور پھر اپنے خاوند کی چاہت کا بھی خیال رکھا۔ تو سبحان اللہ، ایسی بیوی کی مثال جو ہے وہ بہت کم ملتی ہے، لیکن ایسی بیویاں اللہ رب العزت کو بہت پسند ہے۔ اور پھر دوسرا میں اپنے درسز میں یہ بھی بتاتی ہوں کہ بعض ہسبینڈ ایسے ہیں، ہماری بہنوں کے کچھ شوہر ایسے بھی ہوتے ہیں جو کچھ بھی اپریشیٹ نہیں کرتے، بیوی سارا کچھ کرتی ہیں، اپنا پوری ایمانداری سے، پوری محبت سے، گھر کا ماحول بھی صاف ستھرا ہے، خود بھی بنی سجی ہیں، خاوند آتے ہیں، شوہر آتے ہیں، وہ کوئی توجہ نہیں دیتے یا اپریشیٹ نہیں کرتے، یا ان کے پاس کوئی بھی ایک لفظ ایسا نہیں بولتے جس سے بیوی کو خوشی ہو کہ سارے دن کی محنت جو ہے انہوں نے نوٹس کی ہے اور وہ خوش ہو رہے ہیں کہ جس طرح سے میں نے ان کا استقبال کیا ہے۔ تو کوئی بات نہیں میری بہنوں، اس بہن کے لیے یقیناً دوہرا اجر ہوگا، کیونکہ وہ اللہ کی رضا کے لیے کر رہی ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جو عورت 5 وقت کی نماز پڑھتی ہے، رمضان شریف کے روزے رکھتی ہے، اور جب اپنے نفس کی حفاظت کرتی ہے اور اس کا خاوند اس سے خوش ہے، تو وہ سبحان اللہ جنت کے 8 دروازوں سے اس کا نام پکارا جائے گا کہ جس گیٹ سے تو چاہے داخل ہو۔ اتنا بڑا اجر ہے ہمارے پروردگار کے پاس۔ تو اگر ہمارے شوہر دنیا میں تھوڑا اپریشیٹ نہیں بھی کرتے، یا ہو سکتا ہے ان کا مزاج ہی ایسا ہے، بعض شوہر بولتے بھی کم ہیں، وہ یہ نہیں کہ انہوں نے کچھ نوٹس نہیں کیا، ان کی عادت ایسی ہوتی ہے کہ وہ کچھ بھی نہیں کہتے، تو سبحان اللہ، تو آپ دل نہیں چھوٹا کریں، آپ اپنی ڈیوٹیز ویسے ہی نبھاتی رہیں، ویسے ہی کرتی رہیں، کیونکہ ہم کر رہے ہیں اپنے پروردگار کی خوشنودی کے لیے، کہ ہمارا پروردگار ہم سے خوش ہے، کیونکہ وہاں جو اجر ہے نا وہ ہمارا رب نہ بھولتا ہے، اور نہ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں مجھ سے بڑھ کر کوئی قدردان ہو ہی نہیں سکتا۔ میں سب سے زیادہ قدر کرتا ہوں اپنے بندوں اور اپنے بندیوں کے چھوٹے چھوٹے اعمال کی، چھوٹی چھوٹی نیکیوں کی، وہاں پر خلوص کی قدر ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب عورتیں تھیں، پھر فرماتی ہیں ہاں گھوڑے ان سے بھی زیادہ پسند تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ظاہر ہے آپ بھی عرب تھے، تو آپ کو بھی گھوڑے بہت ہی پسند تھے۔ پھر فرماتے ہیں کہ آپ فرماتی ہیں چاہت کی چیز کوئی اور نہ تھی، ہاں صرف عورتیں۔ ثابت ہوا کہ عورتوں کی محبت بھلی بھی ہے اور بری بھی، اس طرح اولاد کی۔ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ نہیں فرما رہے کہ عورتوں کی یا بیٹوں سے محبت نہیں کرو، بڑی اچھی بات ہے، مگر ان کی محبت میں انسان ایسا نہ گم ہو جائے کہ حلال حرام کی بھی تمیز نہ رہے۔ یعنی عورت اپنی بیوی کو خوش کرنے کے لیے یہ بھی نہیں پتا کہ جو میں کمائی کر کے لا رہا ہوں کیا وہ پاکیزہ ہے، یا وہ بیوی کی خوشی کے لیے میں اس میں کچھ بھی خیال نہیں رکھ رہا۔ تو فرماتے ہیں اچھی بھی ہے اور بری بھی ہے، جو دونوں محبتیں، بیٹوں کی، مال کی، اپنی بیویوں کی، لیکن اچھی اس حساب سے کہ ہم اللہ کا جب خوف رکھیں سامنے تو اس حساب سے بہت اچھی ہے، اور بری اس وقت ہوگی جب ان کی خوشی کے لیے کمانے والے کو یہ بھی نہ پتا چلے، یا بیوی یہ چاہ رہی ہے اپنے والدین سے نہیں بولو، مجھے نہیں پسند، میری لڑائی ہوئی میری ساس سے، تم بھی نہیں بولو، تو خاوند کہ ٹھیک ہے میری بیوی کو نہیں پسند تو میں کہوں نہیں، یہ پھر یہاں پھر فتنہ ہو جائے گا، بہت بڑا فتنہ ہو جائے گا۔ تو خاوند جو ہے اس کی یہ بہت زیادہ اس کا کردار ہے کہ وہ کس حساب سے اپنی ماں باپ کا اپنا مقام ہے، بہت تعظیم والا، بہت رسپیکٹ والا، بہت زیادہ احترام والا، اور ان کے حقوق جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محفوظ رکھے ہیں، لیکن بیوی کا اپنا حقوق ہے، نہ تو بیوی کے حقوق کی حق تلفی کر کے ماں باپ کو خوش کرے، اور نہ ہی ماں باپ کی حقوق کی حق تلفی کر کے بیوی کو خوش کرے۔ یہاں پر بڑا مشکل ہو جاتا ہے، خاوند کا اصل میں امتحان ہوتا ہے، کیونکہ اس کو دونوں گھروں کو خوش کر رکھنا ہوتا ہے، اور دونوں گھروں کو خوش رکھنا بعض دفعہ بیچارے کے لیے بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ محبت کرنے والیوں اور زیادہ اولاد پیدا کرنے والی عورتوں سے نکاح کرو۔ آج کل تو ہمارے بچیاں 1 یا 2 بچہ بڑی مشکل سے بنا رہی ہیں، لیکن حدیث پاک میں ہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام بیٹا سنو، اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ محبت کرنے والیاں جو آپ سے محبت کریں، لو کریں اپنے ہسبینڈ سے، اور زیادہ اولاد پیدا کرنے والوں سے نکاح کرو۔ کیوں؟ کیونکہ قیامت کے دن میں تمہاری زیادتی اور زیادتی سے اور دوسری امتوں پر فخر کرنے والا ہوں، کہ I want to be proud of my امہ، کہ دیکھو میری امہ سب سے زیادہ ہے، سارے نبیوں سے زیادہ میری امہ ہے۔ تو پھر فرما رہے ہیں کہ ٹھیک اسی طرح مال میں بھی ہے کہ اگر ان کی محبت گرے پڑے لوگوں کو حقیر سمجھنے اور مسکینوں غریبوں پر فخر کرنے کے لیے ہے تو بے حد بری چیز ہے۔ یہی ہے کہ اگر ہمارے پاس مال بھی آتا ہے تو ہم دوسروں کو آپ سمجھیں کہ میں تو بڑی امیر ہوں، وہ تو گئی گزری ہے، اس کا تو چھوٹا سا گھر ہے، وہ تو بیسمنٹ میں رہتی ہے، میرا تو اتنا عالی شان گھر ہے، اتنی عالی شان میری نئی گاڑی ہے، اس کی تو پرانی گاڑی ہے۔
कंपेयर करना जब हम शुरू कर देंगे जेवरात से, कपड़ों से, फैशन से, किसी भी चीज़ से, तो उस वक्त फिर माल जो है वो भी हमारे लिए मतलब बजाय इसके कि राहत है, वो हमारे लिए अजाब बन सकता है। तो अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र करें और अपने पे जाहिर करें। एक सहाबी थे और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह रिसालत में बैठे हुए थे, तो आपने उनको देखा तो आपने फरमाया, क्या अल्लाह ने आपको बहुत ज़्यादा माल नहीं दे रखा? उसने कहा, जी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास तो बहुत माल है, बहुत, मेरे तो कमरे गोदाम भरे पड़े हैं जिनसों से, माल, घोड़े, ऊंट, बागात बहुत दे रखा है, और कपड़े उसके ऐसे थे फटे पुराने। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो अल्लाह की नेमतों को अपने ऊपर जाहिर किया करो। फकीरों वाला हलवा भुलिया क्यों बना रखा है? यूं लग रहा है जैसे खैरात मतलब तुम्हें ही देने, तुम सबसे ज्यादा हकदार हो खैरात लेने के, ऐसा हुलिया क्यों बना रखा है? जब अल्लाह ताला ने आपको दिया है तो आप अल्लाह की नेमतों को अपने ऊपर जाहिर करो, लेकिन जाहिर करने से ये मुराद नहीं कि हम उसको एक तो फजूल बेजा खर्चा शुरू कर दें, और दूसरा ये कि हम अपने आप को इतना बड़ा समझने लग जाएं और किसी भी दावत में जाए तो अपने आप को इस तरह से बंद समझ कर निकलें कि हमसे ज़्यादा वहाँ पर कोई भी, किसी का ऐसा जेवर ना हो, किसी का ऐसा कपड़ा ना हो, ताकि मैं सबसे ज़्यादा बढ़कर वहाँ पे अमीर कबीर नजर आऊँ। तो इसमें नहीं जाना, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो अल्लाह ताला नेमतें दी हैं उनको ऐसा भी नहीं कि हम उनको छुपाएं और अपना फ़कीरों वाला हुलिया बना के रहें कि हम इसमें अपनी सादगी ज़ाहिर कर रहे हैं। तो आपने फरमाया नहीं, अल्लाह ताला की नेमतें जब देते हैं परवरदिगार तो उनको जाहिर करो। फिर फरमाते हैं हज़रत ये हमने पढ़ा ना कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये तो चंद रोज़ा ज़िंदगी की चीज़ें हैं, और असल जो चीज़ है वो तो है जो अल्लाह ताला की आखिरत है, अल्लाह ताला के बागात हैं, बहिश्त है, और अल्लाह की सबसे बड़ी चीज़ अल्लाह की खुशनुदी कि अल्लाह ताला मुझसे राज़ी हो गए। जिस दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम अल्लाह से मिलेंगे और अल्लाह ताला हमें खुशखबरी सुनाएंगे, और इंशाल्लाह जब हम फौत होते हैं असल में निज़ा के टाइम ही खुशखबरियाँ आनी शुरू हो जाती हैं, फरिश्ते आके खुशखबरी देते हैं। सूरत अल-फजर में पढ़ें, आखिर में क्या है कि ए नफ्से मुतमईन, वापस चल अपने रब की तरफ, इस हाल में कि तू उससे राजी और वो तुझसे राजी। इतना बुलंद मकाम अल्लाह ताला दे रहे, ये नहीं फरमा रहे कि तेरा रब तुझसे राजी है और तू भी उससे राजी हो जा, तू फिक्र ना कर, नहीं, फरमा रहे ए नफ्से मुतमईन, ए हर हाल में मेरी रजा पर खुश रहने वाली और शुक्रगुजारी करने वाली और मुतमईन रहने वाली, गिले शिकवे जुबान पर ना लाने वाली, आज तेरा वक्त है कि तुझे इनाम इकराम की बारिशें करूं तुझ पे। आ इस हाल में कि तू उससे राजी और वो तुझसे राजी, आ मेरे खास बंदों में दाखिल हो और आ मेरी जन्नत में। कितना खूबसूरत खुश आमदीद कहा जा रहा है। और ये अभी हम दुनिया में ही होते हैं तो मलकुल मौत के साथ जो रहमत के फरिश्ते आए होते हैं वो खुशखबरियां देते हैं। हर मोमिन की जान लेने के लिए कम से कम 500 फरिश्ते रहमत के आते हैं, कम से कम। और जितनी ज़्यादा हमारा अकीदा होगा माशाल्लाह मजबूत, जितनी ज़्यादा हमारी नेकियां होंगी, जितने ज़्यादा हमने अपने परवरदिगार को खुश करने में ज़िंदगी गुजारी होगी, उतने ही ज़्यादा मलाइका आते हैं रहमत के। उनका दिल चाहता है, अल्लाह से दुआएं करते हैं, अल्लाह पाक हमें भी भेज अपनी इस बंदी को लेने के लिए, हम भी जाना चाहते हैं, तो वो खुशखबरियाँ देकर ले जाते हैं। तो वो असल में तो वो कामयाबी है ना, सुभान अल्लाह, कि अल्लाह ताला मौत के वक्त ही दुनिया में ही बता देते हैं कि, और फिर बाज़ दफ़ा माशाल्लाह मोमिनों को, मोमिनात को उनकी मौत से पहले या किसी को या उनको खुद जन्नत का मकाम भी दिखा देते हैं कि ये देख मैंने तेरे लिए ये तैयार कर रखा है, या किसी को दिखा देते हैं, उसके करीबी रिश्तेदार को, दोस्त को, या खुद उसी को, ताकि उसको तसल्ली हो जाए कि मेरा परवरदिगार मेरे लिए बहुत खूबसूरत मेहमान नवाजी तैयार करके बैठे हैं। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का किसको नहीं पता कि वो कितनी बादशाहत अल्लाह ताला ने उनको ऐसी बादशाहत दी है जो आज तक किसी को नहीं दी थी। यानी जिन्नात पर भी उनकी हुकूमत थी, इंसानों पर भी हुकूमत थी, परिंदों पर भी, और सुभान अल्लाह चींटियों तक की ज़बान वो समझते थे। एक दिन वो बड़ी शान शौकत के साथ अपना उनका उड़ रहे हैं पहाड़ फिजा में, जैसे हम हवाई जहाज देखते हैं आजकल, तो हमें ये बातें समझने बड़ी आसान हो रही हैं क्योंकि जदीद टेक्नोलॉजी ने बहुत आसान कर दिया है। तो वो उड़ रहे थे हवा में, तख्त बिछा हुआ था, उस पर हवा उनको जहाँ पे हुक्म देते थे हवा उनको लेकर उड़ती थी। फौजें हैं साथ, जिन्नात हैं साथ, सुभान अल्लाह, परिंदे हैं, बड़ी आला शान और शौकत के साथ तख्त पर वो बादशाही ताज पहने हुए तख्त मतलब उड़ रहा है। तो एक बेचारा चरावा जो था ना, वो भेड़ बकरियां चरा रहा था, तो उसने देखा तो उसने कहा, वाह सुभान अल्लाह, या अल्लाह, तूने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को इतनी शान और शौकत से नवाजा है
کہ وہ دیکھو ان کا لشکر کس طرح سے اڑ رہا ہے. ان بچوں کو ذرا چپ کرا دیں پلیز، کیونکہ یہ ریکارڈنگ ہوتی ہے تو اس میں بہت شور آتا ہے. تو حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے یہ سنا دیا. تو اب آپ نا حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہوا کو حکم دیا کہ تخت یہاں پہ اتار لو، یہ ساری میری جو فوج ہے سب کچھ یہاں پہ لینڈ کر لے، یہاں پہ اتر جائے چراوے کے پاس. اب وہ بیچارہ چراوا پریشان ہو رہا ہے کہ ایک دم یہ تو میری طرف آ رہے ہیں. اتر گئے ہیں، سب فوجیں دست بدستہ ساتھ ہیں، بڑے منظم طریقے سے. پہلے آپ کے ساتھ انسان بیٹھا کرتے تھے جو آپ کے ہائی رینک کے عہدیدار ہوتے تھے، پھر بعد میں جنات کی صفیں لگتی تھی. وہ سارے نیچے اتر آتے ہیں. تو وہ بیچارہ گھبرا گیا کہ یا اللہ میں نے کیا کہہ دیا یا کیا کر دیا، یہ میری طرف کیوں آ رہے ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام نے آ کے فرمایا کہ اے اللہ کے بندے تو نے ابھی کیا کہا تھا. تو اس نے کہا یا اللہ کے پیغمبر میں نے تو کچھ بھی نہیں کہا، بس میں نے تو آپ کی اتنی شان و شوکت دیکھ کے تو بس اتنا کہا سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ کی تعریف کر رہا تھا کہ یا اللہ تو کیسا پیارا پاک رب ہے کہ دیکھ تو نے اپنے بندے کو اپنے پیغمبر کو کتنی شان دی، ہوا میں اڑ رہے ہیں. تو بس میں نے صرف سبحان اللہ کہا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھ اللہ کے بندے، یہ جو آج تو شان و شوکت میری دیکھ رہا ہے، ادھر سلیمان اللہ سے ملا، اس کا وصال ہوا، ادھر یہ شان و شوکت ختم. لیکن تو نے جو سبحان اللہ کہا اللہ کی قدرت کو دیکھ کے، اس کا ثواب کبھی نہ ختم ہونے والا ہے. اس کا میری سلطنت ختم ہو جائے گی، میرا سب کچھ یہ جتنے ٹھاٹ باٹ شان و شوکت تو دیکھ رہا ہے ختم ہو جائے گی میرے ساتھ ہی، لیکن تیرا سبحان اللہ کہنا کبھی ختم نہیں ہوگا. تو سبحان اللہ بات یہ ہے کہ یہ جن چیزوں کا ہم نے ذکر پڑھا یہ تو بالکل آنے جانی. آج ہم دیکھتے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام کا ذکر تو ہم قرآن میں پڑھتے ہیں، مگر کیا ان کے قلعے وہ اتنی بڑی دیگیں جنات سے وہ تیار کراتے تھے، غوطے لگا لگا کر موتی اور ہیرے نکالتے تھے سمندروں سے جنات ان کے کہنے پر. وہ کہاں ہیں؟ وہ کس نے فائدہ اٹھایا؟ وہ تو ختم ہو گئی، پتہ نہیں کہاں گئی، کیا ہسٹری ان کی بنی. چند روز کسی نے بھی جس کے بھی ہاتھ لگی چند روزہ اس نے بھی فائدہ اٹھایا ہوگا. نہ وہ قلعے رہے، نہ جنات وہ رہے، نہ وہ فوجیں رہیں، صرف ان کا نام ذکر آیا. اور یہ بھی بتا دوں کہ چونکہ دنیا میں انہوں نے دعا کی تھی کہ اللہ پاک مجھے ایسی بادشاہت عطا فرما کہ مجھ سے کبھی پہلے نہ کسی کو دی ہو، نہ مجھ سے بعد میں کسی کو دینا. تو اللہ نے قبول فرمائی. لیکن اس بادشاہت کے عوض حضرت سلیمان علیہ السلام پیغمبروں میں سب سے آخر میں جنت میں جائیں گے، سب سے پہلے دوسرے پیغمبر جائیں گے، کیونکہ انہوں نے بادشاہی نہیں مانگی تھی. تو وہ دنیا میں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب حضرت جبرائیل علیہ السلام امین آتے ہیں تو انہوں نے آ کے پوچھا کہ اللہ رب العزت پوچھ رہے ہیں، آپ کو اختیار دے رہے ہیں کہ یا رسول اللہ اگر آپ چاہیں تو آپ کو بادشاہ دیتے ہیں، ایسی بادشاہ زمین کی ساری بادشاہت آپ کے قبضے میں دے دیتے ہیں، تمام سونے چاندی جو آپ چاہیں، جو کچھ ہے زمین میں، اور آپ رہتی دنیا تک زندہ بھی رہ سکتے ہیں. اور اگر آپ چاہیں تو تواضع اختیار کریں اور عاجزی اختیار کریں اور اللہ کی ملاقات کو پسند کریں. تو حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی ساتھ تھے. یہ دوسرا فرشتہ تھا جس نے پوچھا. تو آپ نے جبرائیل علیہ السلام کی طرف دیکھا تو جبرائیل علیہ السلام نے مشورہ دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ تواضع اختیار کریں. تو آپ نے فرمایا میں اللہ کا بڑا ہی عاجز بندہ بن کر رہنا چاہتا ہوں، اور میں ہمیشہ رہتی دنیا تک نہیں رہنا چاہتا. میں جتنی دیر میری اللہ نے پہلے دن سے لکھی ہوئی ہے مجھے اتنی زندگی چاہیے. میں اپنے رب سے ملاقات کا مشتاق ہوں. تو اس کے بعد حضرت عائشہ فرماتی ہیں جب آپ نے یہ اختیار کر لیا کہ مجھے بادشاہت نہیں چاہیے، دنیا کا مال اس بات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ میں دوسرے واقعہ بتاتی ہوں. تو اس کے بعد عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ آپ نے پھر اس کے بعد کبھی ایسے سیدھے بیٹھ کے کھانا نہیں کھایا تھا، جیسے ایک غلام بیٹھتا ہے اس طرح سے بیٹھتے تھے فرش پر اور اس طرح سے بیٹھ کر کھانا کھایا کرتے تھے، کیونکہ آپ نے فرمایا میں نے عاجزی تواضع اختیار کی ہے، ہمبلنس. تو یہ ہے کہ جب سبحان اللہ یہ ہمارے آقا دو جہان ہے. اسی طرح ایک وقت آپ اپنی بیویوں سے کچھ ناراض ہوئے تو آپ نے ایک چبارہ تھا اس پر چلے گئے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب پتہ چلا، حالانکہ ان کی بیٹی بھی آپ کی بیوی حضرت حفصہ، تو وہ اوپر جاتے ہیں چبارے میں تو وہ دیکھتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک چٹائی پر لیٹے ہوئے تھے اور اس چٹائی کے نا نشان پڑے ہوئے تھے، آپ کی قمیض نہیں تھی جسم پر. تو اس چٹائی کے آپ کے ساری بیک پر نشان پڑے ہوئے ہیں، پتے ہیں نا کھجور کے، وہ کھجور کے پتوں کی بنی ہوئی چٹائی، تو وہ سارے نشان پڑے ہوئے ہیں. اور اس کمرے میں ایک پیالہ پانی کا رکھا ہوا ہے اور چند کچھ جو اور کچھ ستو ایک کونے میں پڑے ہوئے تھے.
तो हज़रत उमर बिन खत्ताब रोने लग गए, धाड़े मार मार के। तो अर्ज करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह के रसूल हैं, आप इमाम, सारे अंबिया के इमाम हैं, आप खातिमुल मुरसलीन हैं, इतने बड़े अल्लाह के रसूल, और आपके लिए दुनिया में सिर्फ ये कुछ चटाई खजूर के पत्तों की, और जिसके निशान आपके जिसमें अथर पर पड़ गए हैं, और वो कसरो कैसा ईरान, और ये जो कसर और कसरा के जो बादशाह हैं, उस वक्त इसको कसरा कहते थे ना अपना ईरान को, तो ये जो बादशाह है वो सोने चांदी के बिस्तरों पर और मखमल के उनके लिबास होते हैं, और किले इतने इतने बड़े महल उनके रहने के लिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमर क्या तुम खुश नहीं हो कि हमारे लिए आखिरत है और उनके लिए ये दुनिया। फिर आपने फरमाया, उमर मुझे दुनिया की ऐशो इशरत से क्या गरज, मुझे तो बस मेरी हालत तो उस मुसाफिर जैसी है जो एक सफ़र पर निकला और रास्ते में थोड़ा थक गया और थोड़ा सा आराम करने के लिए वो एक दरख्त के नीचे बैठ जाता है, लेट जाता है, और फिर थोड़ा सा आराम करने के बाद उठ के अपना सफ़र को जारी कर लेता है। मुझे तो दुनिया से बस इतना ही, ये दुनिया जो है मेरे लिए तो मुसाफिर खाना है, और इस दुनिया से मुझे सिर्फ इतनी सी मुझे इसकी ज़रूरत है जितनी एक मुसाफिर को। और हमारे लिए भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खबर दे गए हैं वो अब हम देखते हैं कि आपने फरमाया, मुझे ये यकीन है कि मेरी उम्मत शिरक नहीं करेगी, मुशरिक नहीं होगी, लेकिन आपने फरमाया मुझे ये बहुत ज़्यादा खौफ रहता है कि आखिर ज़माने में मेरी उम्मत के लोग, मर्द और औरतें दोनों के बारे में फरमाया, कि वो दुनिया की मोहब्बत में बहुत सख्ती से गिर जाएंगे और डूब जाएंगे। और वाकई आज हम देख रहे हैं, हमें दुनिया की जॉब का भी बहुत फिक्र है, हमें इस ईंट गारे के घर का भी बहुत फिक्र है, हम कमिटेड हैं इसकी पेमेंट करने के लिए भी, इसके बिलों के लिए भी, लेकिन हमें जो हमारा प्यारा आखिरत का घर है उसको हमें जो मतलब सजाना है, उसकी फिक्र करनी चाहिए। ये तो चंद रोज़ा दुनिया है, चंद रोज़ा, ज़्यादातर तो हमारी गुजर गई है, जो ऑफ एज है उसके हिसाब से थोड़ी बहुत पीछे रह गई होगी। सुभान अल्लाह। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, जब ये आयत उतरी ना जो मैंने पढ़ी कि ज़ीनत है घोड़ों से दे दी गई, औरतों से दे दी गई, तो हज़रत उमर बिन खत्ताब, मसरत अहमद की हदीस है, हज़रत उमर बिन खत्ताब फरमाते हैं कि जब ये आयत नाज़िल हुई तो हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ अल्लाह, जबकि तूने इसे ज़ीनत दे दी है, यानी दुनिया को जब ज़ीनत दे दी है तो इसके बाद क्या, यानी जब आप खुद फरमा रहे हैं कि दुनिया को हमने सजा दिया है और इन चीज़ों से सजाया है, तो इसके बाद क्या। तो इसके बाद सुभान अल्लाह इस पर ये आयतें उतरी जो अल्लाह ताला ने, जो अभी मैंने पढ़ी, जो कि अल्लाह ताला वो लोग जो कहते हैं हमारे रब हम ईमान ला चुके, हमारे गुनाह माफ़ फरमा दे, फरमाते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इनसे कह दीजिए कि मैं तुम्हें इससे बेहतरीन चीज़ बताता हूँ, यानी ये दुनिया की ज़ीनत तो मैंने बता दी, ये तो एक ना एक रोज़ ज़ायल होने वाली है, और मैं जिनकी तरफ तुम्हें बुला रहा हूँ सिर्फ देर पाए नहीं बल्कि हमेशा रहने वाली है। सुनो, अल्लाह से डरने वालों के लिए जन्नत है जिसके किनारे किनारे और जिसके दरख्तों के दरमियान किस्म किस्म की नहरें बह रही हैं। वो जन्नत कैसी है कि उसके किनारे किनारे भी और उसके दरख्तों के दरमियान भी, और जन्नत की जो नहरें हैं ना वो ऐसे नहीं है गहरी, वो फ्लैट होंगी, बिल्कुल प्लेन, बिल्कुल जैसे ऐसे पानी चल रहा है, शहद चल रहा है, दूध चल रहा है, फ्लैट नहरें होंगी। और सुभान अल्लाह, आला दर्जे वाले जन्नती जो है, जो नीचे जाएंगे जब अपने दोस्तों से, रिश्तेदारों से मिलने, तो इशारा करेंगे, जैसे तो उनका दिल चाहेगा ये शहद मैं लेती जाऊं, क्योंकि उनकी जन्नतों में, हर जन्नत में अलग अलग नेमतें होंगी, अलग अलग किस्म के मेवे होंगे, अलग अलग किस्म के ये मशरूबात होंगे। तो वो जिस चीज़ को चाहेंगे ना कि जैसे शहद चल मेरे साथ, तो वो छोटी सी एक जैसे चश्मा सा बनता है, एक छोटा सा, जैसे हम कहते हैं ना एक खाली सी है, तो वो एक साथ में चलना, उसके इशारे से, जन्नती के इशारे से उसके साथ चलना शुरू कर देंगे। इस तरह से फ्रूट को कहेंगे, ए फल तू भी मेरे साथ चल, नीचे आ, ये बड़ा खूबसूरत फल है, ये यकीनन मेरे दोस्त की जन्नत में नहीं होगा, तो वो फल भी साथ चलना, टहनी साथ चलना शुरू कर देंगे। तो वहां पर सुभान अल्लाह वो नीचे जाया करेंगे। तो फरमा रहे हैं कि वो ऐसा है, वो कैसी जन्नत है जिसके किनारे किनारे और जिसके दरख्तों के दरमियान किस्म किस्म की नहरें बह रही हैं, कहीं शहद की, कहीं दूध की, कहीं पाक शराब की। अच्छा, शराब से जब हम जिक्र सुनते हैं तो हम कहते हैं शराब जन्नत में,
मगर वो पाकीज़ा शराब होगी, वो ये शराब नहीं गंदी जिससे इंसान बेहोश हो जाता है, अपने होशो हवास खो बैठता है और फिर अस्तगफिरुल्लाह ना उसे नजर आता है मेरे सामने माँ है या बीवी है, बहन है या बेटी है, मारना पीटना शुरू कर देता है, गाली गलौज, क्योंकि वो होश में ही नहीं है। वो ऐसी शराब नहीं है, वो तो पाकीज़ा शराब होगी जिसमें कोई नशा नहीं होगा, कोई सर दर्द नहीं होगा, कोई वॉमिटिंग, कोई ऐसी चीज नहीं होगी, पाक शराब होगी। फरमाते हैं कहीं नफीस पानी की और वो नेमतें हैं जो ना किसी आंख ने सुनी है, ना किसी आंख ने देखी है, ना किसी कान ने सुना है और ना ही किसी के दिल में ख्याल तक गुजरा है। इन जन्नतों में ये मुत्तकी लोग अबद तक रहेंगे, ना ये निकाले जाए, ना इन्हें दी हुई नेमतें गुम होंगी, ना फना होंगी। फिर वहाँ बीवियां मिलेंगी जो मैल कुचैल से, खबासत से और बुराई से, हैज और नफास से, गंदगी और पलीदी से पाक साफ है, हर तरह सुथरी और पाकीज़ा है। इन सब से बढ़कर ये कि अल्लाह की रजामंदी इन्हें हासिल हो जाएगी और ऐसी कि इसके बाद कभी नाराजगी का खटका भी नहीं रहेगा। एक दफा जब जन्नत वाले जन्नत में चले जाएंगे तो फिर आपस में कहा करेंगे अब हम यहाँ से हमें कोई निकालेगा तो नहीं, अल्लाह ताला हमें यहाँ से दाखिल करने के बाद निकालेंगे तो नहीं। जैसे यहाँ दुनिया में हमें हर वक्त खटका लगा रहता है, या अल्लाह क्या तू हमें भी बख्श देगा, हर वक्त हमें इसकी फिक्र रहती है ना, या अल्लाह कहीं हमसे नाराज ना हो जाना, कहीं हमें अजाब ना देना। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वहाँ जब जन्नत में पहुंच जाएंगे तो फिर एक दूसरे से कहेंगे कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि जिसने हमसे वो गम दुनिया वाला, वो जो अंदेशा था, वो जो गम था, हम हर वक्त एक गम में डूबे रहते थे, कहीं परवरदिगार हमसे नाराज ना हो जाना, कहीं हम दोज़ख में ना गिर जाए पुरसरात को क्रॉस करते हुए। लेकिन अल्लाह तेरा शुक्र है तूने हमें हर तरह के अजाब से बचा लिया और आज जन्नतों के वारिस बना दिया और अब जहाँ से हम कभी भी निकलेंगे नहीं। सुभान अल्लाह। और सुभान अल्लाह मेरी बहनों, जन्नत कितनी ही दफ़ा मैंने आपने कितने दरसों में बताती हूँ कि जन्नत जो है वो उसकी ज़िंदगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि जन्नत की जो ज़िंदगी है या जो नेमतें हैं, अगर उसके मुकाबले में ये दुनिया, जब से दुनिया बनी है आखिर तक, इसकी सारी दुनिया की नेमतों समेत इसकी अगर मच्छर के एक पर के बराबर भी मेरे नज़दीक हैसियत होती तो मैं किसी काफिर को, किसी नाशुक्रे को पानी का एक घूंट तक ना देता। तो अंदाजा लगाएं कि मच्छर का एक पर भी जो है उसके बराबर भी अल्लाह की नज़र में इस दुनिया की कोई वैल्यू, कोई हैसियत, कोई अहमियत, कोई वक़्त ही नहीं है। सुभान अल्लाह। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक दफ़ा हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कब्रिस्तान में गए और हज़रत कमील रहमतुल्लाह अलैह एक ताबईन थे, वो भी उनके साथ थे। तो कब्रिस्तान में गए तो फरमाते हैं ए कब्र वालों, पहले सलाम दुआ किया, फिर फरमाते हैं ए कब्र वालों तुम्हारा क्या हाल है, मैं बताऊं तुम्हारे पीछे क्या हुआ। तुम्हारे जो माल थे वो तकसीम हो गए, तुम्हारी बीवियों ने दूसरे शोहर कर लिए, तुम्हारे घरों में कोई और लोग आबाद हो गए। और फिर फरमाते हैं हज़रत कमील से, जो ताबीन उनके साथ थे, उनसे फरमाते हैं कि अगर इनको जवाब देने की इजाज़त होती ना तो ये पता है मुझे क्या जवाब देते। ये मुझे जवाब देते कि हज़रत अली सबसे बेहतरीन जो तोशा हम साथ लाए हैं वो है तकवे का। हाँ, अगर इनको इजाज़त होती तो ये मुझे जवाब देते कि या अली सुनो, सबसे बेहतरीन तोशा जो हम अपने साथ लाए हैं वो तकवे का है। यानी बाकी जो आप फरमा रहे हैं, माल भी गए, बीवियां भी गई, घरों में दूसरे लोग आबाद हो गए, तो सुभान अल्लाह अब क्या है कि तुम्हारा क्या हाल है, पूछ रहे उनसे। तो फिर खुद ही जवाब देते हैं, कहते हैं कमील अगर इनको इजाज़त होती तो ये मुझे जवाब देते कि सबसे बेहतरीन तोशा जो है वो तकवे का है। तो मुझे बड़ा खूबसूरत वाक़या याद आ गया कि हज़रत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जो इमाम हैं, जिनको एक मालकी हनफी है, शाफी है, हम्बली है, मालकी है, तो ये उनकी बात हो रही है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह बसरा में थे, तो ये सुबह इनकी आदत थी नमाज पढ़ के ना तो ज़रा सैर करते थे। तो एक उनके साथ दोस्त भी हैं, तो सैर कर रहे हैं तो देख रहे हैं कि एक जगह पहुंचे हैं तो वहाँ हाशमी शहजादा है और वो नौकरों को हुक्म दे रहा है कि यहाँ पे ये खोदो, यहाँ पे ये खोदो, खुदवाई का हुक्म दे रहे हैं। तो आप ज़रा सलाम दुआ ली, पूछा क्या हो रहा है। तो उन्होंने कहा, शहजादा ने बताया 22-23 साल उनकी उम्र थी, उन्होंने कहा कि मैं अपने लिए एक महल बनवा रहा हूँ। उनका महल, हाँ, यानी बड़ी अजीब सी बात है, हाशमी शहजादे सैयद ख़ानदान से और आप महल बनवा रहे हैं। तो पूछा अच्छा इस महल पर कितना खर्चा आएगा। कहने लगे 2 लाख दिनार इतना खर्चा आएगा, और दिनार होता था सोने का सिक्का। तो उन्होंने कहा अगर मैं आपसे एक सौदा करूं
انہوں نے سوچا، پہلے وہ چل دیے ٹھیک ہے، پھر جانے کے بعد سوچا کہ نہیں مجھے ان کو نصیحت تو کرنی چاہیے، کچھ سودے کی بات کرو، ہو سکتا ہے ان کے دل میں اللہ تعالیٰ بٹھا دے۔ تو کہنے لگے اچھا اگر میں آپ سے سودا کروں کہ 2 لاکھ دینار آپ مجھے دے دیں، میں اللہ کی راہ میں ان کو صدقہ کر دیتا ہوں، اور اس محل کے بدلے اللہ تعالیٰ بہشت میں آپ کو بہترین محل عطا فرمائیں گے، تو کیسا رہے گا؟ انہوں نے کہا میں سوچ کر بتاؤں گا، آپ مجھے 1 رات کا وقت دے دیں۔ کہنے لگے ٹھیک ہے آپ لے لیں وقت۔ یہ آ گئے اور ساری رات تہجد پڑھ کے دعائیں مانگتے رہے کہ یا اللہ اپنے اس بندے کو، اس ہاشمی شہزادے کو یہ فیصلہ کرنے کی توفیق دے کہ وہ یہ سودا کر لے، تو میں وہ تیری راہ میں وہ 2 لاکھ دینار جو ہے، کتنے لوگوں کا بھلا ہو جائے گا، کتنی فیملیاں جو بیچاری بھوکی بیٹھی ہیں فاقوں سے، ان کی کتنی دیر کے لیے ان کا ایک روزگار چل جائے گا۔ تو انہوں نے ایک محل بنائیں گے، پھر اس کو سجائیں گے، پھر اس کو سجانے میں ان کی عمر کھپ جائے گی، تو یہ کہاں ان کو تو پھر اللہ تعالیٰ کی بہت دور چلے جائیں گے، اللہ تعالیٰ کی یاد سے، اللہ کے ذکر سے، تو یہ تو ان کو مطلب لے ڈوبے گا یہ محل۔ خیر اگلی صبح پھر نماز پڑھ کے بڑی دعائیں کی، اگلی صبح پھر گئے تو وہ ہاشمی شہزادہ باہر بیٹھا ہوا تھا اور قلم دعات اور کاغذ لے کے بیٹھا ہوا تھا۔ تو انہوں نے کہا کہ بیٹے آپ نے کیا فیصلہ کیا؟ کہنے لگے میں نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ اگر آپ مجھے یہ لکھ دیں، کیا آپ مجھے لکھ کے تحریر دے سکتے ہیں کہ آپ میرے ساتھ میں آپ کو 2 لاکھ دینار دوں تو میرے لیے اللہ تعالیٰ محل جنت میں بنائیں گے اور مجھے ملے گا محل؟ کہنے لگے بالکل میں لکھنے کو تیار ہوں، میرے رب کا وعدہ ہے، مجھے تو کوئی حرج نہیں ہے لکھنے میں لکھ کے دینے کو تیار ہوں۔ ٹھیک ہے، اپنے نوکر سے کہا لے آؤ قلم دعات۔ انہوں نے لکھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ مالک اللہ کا بندہ جو ہے وہ اس ہاشمی شہزادے سے اس کا نام لکھا، اس کے ساتھ یہ عہد کرتا ہے کہ یہ 2 لاکھ دینار جو انہوں نے مجھے دے رہے ہیں، اس کے بدلے میں میرا پروردگار ان کو بہشت میں عالی شان محل عطا فرمائے گا۔ اور نیچے جو تاریخ ہے وہ لکھی، دستخط کی یہ مہر لگائی اور اس کو دے دیا۔ تو انہوں نے پیپر لے لیا اور نوکر سے کہا توڑے لے آؤ اندر سے 2 لاکھ توڑے، وہ گورگوں میں ہوتے تھے جو دینار ہے نا، سکے ہوتے تھے نا سونے کے، جیسے ہم آج آپ دیکھتے نہیں اونس سونے کا ٹکی، اس طرح سے وہ گول ہوتا ہے، جیسے ہمارے کوارٹر ڈونیاں ہوتی ہیں تو وہ سونے اور چاندی کے جو درہم ہوتے ہیں اور سونے کے دینار ہوتے ہیں۔ نوکروں سے کہا جا کے وہ دینار لے آؤ، نوکر لے آئے بوریاں، وہ انہوں نے اٹھائی، جا کے بازار میں بیٹھ گئے، صبح بیٹھے شام تک سارے اللہ کی راہ میں خرچ کر کے پیپر ان کو دے آئے شہزادے کو، اور اللہ کا شکر ادا کیا تو گھر آ گئے۔ اب یہ نا کوئی کہتے 1 مہینہ گزرا تو ان کا دل چاہا کہ میں دوبارہ جا کے نا اس شہزادے سے ملوں، اسے تسلی دوں، کہیں اس کو یہ نا، شیطان بھی تو ہے، شیطان نے آ کے اس کے نہ کہہ رہا ہو کہ تو نے کیسا سودا کیا، اور دیکھو چنگا بھلا تو اتنا محل بنانے لگا تھا اور وہ دے دیے پیسے اس کو۔ تو وہ جب کہتے ہیں میں آیا نا تو ان کے گھر کے باہر نا کالا کپڑا پڑا ہوا تھا، اور اس زمانے میں اس کی یہ علامت تھی کالے کپڑے کی کہ اس گھر میں کوئی مرگ ہوئی ہے، فوتگی ہو گئی ہے۔ تو کہتے ہیں میں بڑا پریشان ہوا، میں نے کہا کہ یا اللہ خیر ہو، اس گھر میں تو فوتگی ہو گئی ہے۔ جب میں آگے گیا تو پوچھا کون فوت ہوا ہے، تو انہوں نے کہا کہ وہی شہزادہ۔ سبحان اللہ، 1 مہینے بعد وہ اپنے رب سے جا ملے۔ جب وہ بڑا کہتے ہیں مجھے بڑا افسوس ہوا، خیر میں بھی وہاں بیٹھا رہا، ان کی تعزیت و تکفین ہوئی، جب ان کا جنازہ ہوا، جب انہوں قبر میں ڈالنے لگے تو ان کے بھائی نے کہا، جب غسل دیا تو ان کے شہزادے کے بھائی نے کہا کہ ان کی ایک امانت ہے میرے پاس، اور میرے بھائی نے وصیت کی ہوئی تھی کہ جب میں مروں اگر تو زندہ ہو تو یہ پیپر جو ہے میرے کفن کے اوپر رکھنا ہے۔ تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میرے سامنے بھائی نے کفن کے اوپر رکھا اور پھر ان کو ہم نے سب نے دفنا دیا۔ کہتے ہیں جب دفنا دیا تو اگلی صبح میں تہجد پڑھ رہا ہوں تو میرے سامنے وہی پیپر آ کر گر گیا میری جان نماز کے اوپر، اور اس پر روشنائی سے، جو نور کی روشنائی ہے اس سے لکھا ہوا تھا ہم نے اسے وہ بھی دیا اور مزید بھی دیا۔ کہ یہ نہ سمجھنا کہ کوئی سودا اس کا ضائع گیا ہے، ہم نے اسے وہ بھی دیا اور مزید بھی دیا، کہ جو اس کے وہم و گمان میں نہیں تھا وہ بھی اس کو دیا۔ تو سبحان اللہ کہتے ہیں میں صبح میرے اللہ کا شکر ادا کیا، میں وہ پیپر لے کے ان کے گھر گیا اور ان کے بھائی کو بلایا، میں نے کہا یہ پیپر پہچانتا ہے؟ اس نے کہا یہ آپ کے پاس کہاں سے آیا؟ یہ تو میں نے اپنے بھائی کے کفن میں خود ڈالا تھا اور میں نے میک شور کیا تھا کہ وہ قبر کے اندر ہے۔ انہوں نے کہا نکالنے والے اللہ نے نکالا ہے، اور یہ آگے بھی پڑھو، اب یہ نور کی روشنائی سے جو لکھا ہوا ہے وہ بھی پڑھو کہ ہم نے اسے وہ بھی دیا اور مزید بھی دیا۔ تو میری بہنوں یہ سودے ہیں، یہ بڑے اعلیٰ سودے ہیں، اور یہ سودے اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم سب کریں۔ ہمارے پاس بھی جو خوبصورت چیزیں ہیں،
جو پیاری میں ہماری محبوب چیزیں ہیں. جیسے میں کئی درسوں میں کہتی ہوں کہ اگر ہمارے پاس زیور ہے اور ہمارے بچوں کو کوئی دلچسپی نہیں، بلکہ اب ہمیں بھی پہننا چھوڑ دیا. حجاب لیا تو زیور کہاں پہنیں گے؟ زیور ختم ہو گئے. ایک کڑا یا 2 کڑے پہن لو کوئی بات نہیں، وہ چل جاتا ہے. لیکن باقی تو زیور الحمدللہ سادگی حجاب نے ضرورت نہیں رہنے دی. باقی ہمارے بچے ہیں ان کو ضرورت ہی نہیں. میں نے اپنی بچیوں کو تھوڑا بہت جو دیا میرے گھر ہی پڑا ہوا ہے. وہ کہتی ہے مما ہم نے کہاں پہننا ہے، جو سوٹ پہنو آج کل آرٹیفیشل جویلری ہے اس کے ساتھ وہ میچ ہو رہے ہیں. تو ہمارے پاس الحمدللہ ہمارے ماں باپ کا سسرال کا دیا ہوا جو کچھ بھی ہے، میں کہتی ہوں اسے بیچیں اور بیچ کے ایسی صدقہ جاریہ کے کاموں میں لگا دیں. کسی ماشاءاللہ درس گاہ میں لگا دیں، کسی مسجد میں لگا دیں، ایسی جہاں ہمارے جانے کے بعد بھی لوگ نفع اٹھاتے رہیں. ایسی صدقہ جاریہ کی اسکیم میں لگا دیں، کسی کلینک میں، کسی اسپتال میں جہاں مریض آتے ہیں بیچارے. کوئی سبحان اللہ، ایک میرے بھائی بیمار تھے تو میں ان کو ہاسپٹل لے گئی تو وہاں میں حیران ہوئی، پاکستان کی بات ہے، تو وہاں پہ کمروں اوپر لکھا ہوا تھا ہمارے بیٹے، اس کا نام لکھا ہوا کہ اس کے لیے سال ثواب کے لیے ہم نے یہ کمرہ بنوایا ہے. تو میں نے پوچھا یہ کیا بات ہے؟ تو کہنے لگے ان کا جوان بیٹا تھا وہ فوت ہو گیا، تو یہ بیچارے اسی اسپتال میں تھا، تو جب وہ فوت ہو گیا تو ماں باپ نے اپنی ہار نکالنے کے لیے کہ ہمیں سکون آئے تو انہوں نے اب یہ کمرہ بنا کے تو اس میں جو غریب مریض آتے ہیں وہ یہاں رہتے ہیں. تو میں نے کہا کتنی اچھی سوچ ہے کہ جو بیچارے افورڈ نہیں کر سکتے کرائے کے کمرے ہاسپٹلوں میں، انہوں نے بڑا سا کمرہ بنا کے اس میں بیڈ لگا دے کہ 4-5 بیڈ لگے ہوئے، تو وہ فی سبیل اللہ وقف کر دیا کہ اس میں لوگوں کے غریب جو مریض ہیں وہ یہاں پر آ کے ٹھہرے. تو اس طرح کی چیزیں بہت سی چیزیں ہیں جو ہم اپنی آمدنی سے یا اپنے کوئی بھی ہمارے پاس مال ہے، کوئی ایسی چیز ہے. اور دوسرا یہ بھی میں کہنا چاہتی ہوں کہ ہمیں عورتوں کو الحمدللہ رب العالمین کوئی تھوڑی بہت ایسی محنت کرنی چاہیے جو پیسہ ہمیں گھر والوں کو نہیں ضرورت تو 100 بسم اللہ کوئی بات نہیں، وہ پیسہ ہم اللہ کی راہ میں صدقہ کریں. کسی کو کوئی چھوٹا سا کاروبار بنا دیں، کسی سفید پوش کی مدد کر دیں جن کا گزارا نہیں ہوتا، کسی بچے کو تعلیم دلا دیں. اس طرح کی چیزیں کہ جس سے کسی کی زندگی میں ایسا فرق آئے. اور ماشاءاللہ ہماری ام المومنین ہماری جو ماں ہیں حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ، وہ خود کھالوں کی کتنی بدبو آتی ہے، جانوروں کی جب کھالیں ہوتی ہیں تو بڑی بو آتی ہے. تو عرب کی عورتیں کیا کرتی تھی کہ ان کو داغتی تھی. اس وقت یہ پروسیس تھوڑے تھے کہ جو کھالیں جیسے فیکٹریوں میں بنتی ہیں، چمڑے لیدر کی جیکٹیں بننی ہیں، پرس باندھنے، ایسا تو تھا نہیں، سادہ زمانہ تھا. تو داغتی تھی کیا کہ گرم کر کے نا سراخ کو لوہے کی آگ میں، تو اس کو کھال کے اوپر سے یوں ادھر ادھر لے جاتی تھی تو وہ بال جل جاتے تھے. تو وہ نیچے سے کھال اس کی مطلب رہ جاتی تھی، بال ختم ہو جاتے تھے. پھر ان کا جو بھی پروسیس تھا وہ سارا کرتی تھی، اس کی جیکٹیں بنا کے سولجرز کو دیتی تھی. مجاہدین جب جہاد پہ جاتے تھے ان کو دیتی تھی سردیوں میں کہ جیکٹیں پہنے. پھر وہ سوت کاتا کرتی تھی، پھر وہ سلائی کرتی تھی، دستکاری آتی تھی. دستکاری کر کے جو محنت مزدوری آتی تھی محنت لیتی تھی اور محنت اس میں جمع کر لیتی تھی. جمع کر کے کسی سفید پوش کو بلاتی تھی کہ تیرے پاس یہ اس سے اپنا روزگار چلا لے. یعنی ہتھیار لے دیا کہ اپنا کاروبار کر، کوئی جیسے کچھ چھوٹی سی ہم کہتے ہیں ٹھیلا بنا لے، فروٹ سبزی بیچ لے، چھوٹا سا کاروبار اس کو بنا دیتی تھی. اور ان کا نام پڑ گیا تھا ام المساکین، مسکینوں کی ماں. ہم نے صدقے کا بھی پڑھا نا کہ جو لوگ صدقہ کرتے ہیں، صبر کرتے ہیں، صبر کا بھی ہم نے پڑھا، صبر کی بھی مثال دی، صدقے کا بھی دیا کہ صدقہ وہ ہے سبحان اللہ کے جو، اور پھر سب سے چھپا کے صدقہ دیں. جب جیسے کام کریں ہاں دوسروں کو ترغیب آئے اس میں ضرور بتا دیں، تاکہ اگر کسی کے ذہن میں نہیں تو اس کے ذہن میں آ جائے کہ یہ کتنی پیاری بات ہے. لیکن ایسا نہیں، یہ نہ ہو کہ ہم دکھاوے کے لیے کر رہے ہیں کہ ہمیں جو کچھ ہم کر رہے ہیں اس کا کوئی چرچا ہو یا کچھ شہرت ہو. سبحان اللہ. اچھا پھر متقی جو ہے سبحان اللہ، متقی بندے کون ہیں؟ اچھا تقویٰ کیا ہے؟ تقویٰ یہ ہوتا ہے جیسے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا حضرت کعب احبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، جو یہودی پہلے عالم تھے پھر اسلام لائے اور اسلام کے بھی ماشاءاللہ بڑے اعلیٰ درجے کے عالم بنے. تو ان سے پوچھا کہ تقویٰ ہے کیا؟ تو انہوں نے فرمایا اے عمر کبھی ایسا اتفاق ہوا ہے کہ آپ کسی جنگل میں سے گزر رہے ہیں اور وہاں جھاڑیاں ہیں، کانٹے دار جھاڑیاں ہیں، تو کس طرح سے گزرتے ہو؟ انہوں نے کہا ہم تو اپنے پھر کپڑے سارے سمیٹ لیتے ہیں اور میک شور کرتے ہیں کہ ہمیں کانٹے نہ لگے، ہمارے کپڑے نہ پھٹیں ان سے، تو ہم بڑے سنبھل کے وہاں سے گزرتے ہیں. آپ نے فرمایا یہی تقویٰ ہے، اس دنیا میں رہنا ہے اور اس دنیا میں رہتے ہوئے پھونک کر چلنا ہے کہ یہ حلال ہے یا یہ حرام ہے. یہ اس طرح سے دنیا کو چھوڑنے کا نام نہیں ہے بندگی کہ ہم دنیا کو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے کسی مقصد کے لیے، بے مقصد تو نہیں لگی زندگی اللہ نے دی، لیکن یہ ہے کہ اس میں رہتے ہوئے
اللہ تعالیٰ کے حلال جو ہیں احکامات ان کو اپنائیں اور حرام کاموں سے بچیں، اور جو شک پڑنے والی چیزیں ان کو چھوڑ دیں، کیونکہ بہتر یہی ہے کہ ہم ان کو چھوڑ دیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی جو فیملی ہے ان کو پتہ چلا کہ کچھ لوگ بنا رہے ہیں، پلاننگ کر رہے ہیں کہ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ان کے لوگ آئے، انہوں نے کہا کہ ہم آپ پر پہرا جو ہے نا، ہم آپ کا پہرا دیں گے تاکہ آپ کی حفاظت رہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ دیکھو، جب تک میری زندگی ہے کوئی بھی، اللہ تعالیٰ کے 2 فرشتے مقرر ہیں جو میری حفاظت کریں، بلکہ تم سب کی، ہر ایک کے لیے 2 فرشتے مقرر ہیں جو حفاظت کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا وہ میری حفاظت کر رہے ہیں، لیکن جب تقدیر کا لکھا ہوا آ جانا ہے تو فرشتے بیچ میں سے ہٹ جاتے ہیں۔ اب ہم کہتے ہیں نا کہ فرشتے تو تھے، پھر حفاظت کیوں نہ، ایکسیڈنٹ ہوا کو بہت ہو گیا، کچھ بھی ہوتا ہے، بعض دفعہ ہوتا ہے کہ فرشتے کہاں تھے، استغفر اللہ، بڑے بڑے حادثات دیکھتے ہیں کہ اس وقت پھر بچانے والے فرشتے کہاں تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جب تقدیر کا لکھا ہوا غالب آ جاتا ہے، حکم لے کے آ جاتا ہے تقدیر والا، تو پھر فرشتے حفاظت والے بیچ میں سے ہٹ جاتے ہیں، پھر تقدیر جانے اور اس کا لکھا ہوا جانے۔ تو فرمانے لگے جب وہ ہٹ جائیں گے بیچ میں، وہ اللہ کی حفاظت کرنے بھیجے ہوئے 2 فرشتے، تو تم لوگ میری کوئی حفاظت نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہی ہوا، دوسری رات آپ مسجد میں گئے اور وہ چھپ کے بیٹھا ہوا تھا جس نے آپ پر وار کیا۔ اور یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، علم کا دروازہ، حکمت کا خزانہ، سبحان اللہ۔ جب ان پہ وار ہوا تو آپ نے فرمایا، لوگ دودھ لے کے آئے نا، ابھی زندہ تھے تو دودھ لے کے آئے، تو آپ نے فرمایا پہلے اس کو پلاؤ، کیونکہ وہ 2 راتوں سے بھوکا پڑا ہوا تھا، مسجد میں چھپ کے بیٹھا ہوا تھا مجھے قتل کرنے کے لیے، تو پہلے اس کو پلاؤ، وہ بھوکا ہے اور پیاسا ہے۔ سبحان اللہ، یہ حضرت علی کی شان ہے۔ اور فوت ہوتے ہوئے شہادت پائی، اور شہادت ہوتے ہوئے بھی کیا لفظ تھے آپ کے؟ آپ نے فرمایا میرے پروردگار، میں تیرا شکر ادا کیسے کروں، تو نے مجھے اتنی پاکیزہ زندگی دی اور موت بھی شہادت کی، اتنی اعلیٰ درجے کی موت تو نے دی، میں تیرا شکر کس طرح سے ادا کر سکتا ہوں، بجائے شکوے کے کہ یا اللہ میں تیری مسجد آیا نماز پڑھنے، یہاں میرا قاتل بٹھایا ہوا تھا۔ سبحان اللہ، یہ حضرت علی کی شان ہے۔ تو تقویٰ یہ ہے کہ ہمارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ نا پوری رات بے چین رہے، حضرت ام سلمہ کے گھر میں تھے اور نیند نہیں آ رہی تھی، بس ٹہل رہے ہیں، پریشان ہے۔ حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں میں بے چین ہو گئی، میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو آج کیا ہے، آپ اتنے بے چین رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ میں نے رات کو کچھ کھجوریں کھا لی تھی اور مجھے پتہ نہیں کہ وہ کھجوریں ہدیہ تھی یا صدقے کی تھی، کیونکہ صدقے کا مال بھی ہمارے گھر میں پڑا ہوا تھا، تو مجھے اب اس تشویش ہے کہ صدقے کا مال تو لوگوں کی میل کچیل ہوتی ہے، اور ہم سید ہیں، ہم تو صدقے کا مال نہیں کھاتے، تو کہیں میں نے وہ کسی کی زکوٰۃ نہ کھا لی ہو، صدقے کا مال نہ کھا لیا، اس لیے میں بہت پریشان رہا ہوں کہ پتہ نہیں کیا وجہ ہے کہ میں نے کہیں وہ صدقے کی کھجوریں نہ ہو، میں نے سمجھا تھا ہدیے کی ہیں۔ تو یہ ہے کہ جو متقی ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ پر جن کا توکل ہوتا ہے، وہ تو ذرا بھی نہیں چاہتے کہ کچھ بھی ایسا ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ سبحان اللہ جس توکل پر وہ قائم ہے اس میں ذرا بھی لغزش نہ آئے، ذرا بھی اس میں کوئی کمزوری نہ آئے۔ اچھا، میں نے آج پڑھا، مجھے بڑا پیارا لگا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہر عربی گھوڑا فجر کے وقت اللہ کی اجازت سے 2 دعائیں کرتا ہے، یعنی جن کے پاس گھوڑے ہیں نا، تو گھوڑا آپ نے فرمایا اللہ کے فجر کے وقت 2 دعائیں کرتا ہے، کہتا ہے اے اللہ جس کے قبضے میں تو نے مجھے دیا ہے تو اس کے دل میں اس کے مال، اس کے اہل اور مال سے زیادہ میری محبت دے۔ سبحان اللہ، میں بڑی حیران ہوگی کہ دیکھو گھوڑے کو بھی یہ ہے کہ یا اللہ مجھ سے یہ سب سے زیادہ محبت کرے۔ سبحان اللہ۔ اچھا، اب آخر میں 1-2 چھوٹی حدیثیں ہیں تہجد کے بارے میں۔ بخاری اور مسلم وغیرہ کے حدیث میں ہے جو بہت سے صحابیوں سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان موجود ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہر رات آخری تہائی رات باقی رہتے ہوئے آسمان دنیا پر اترتے ہیں۔ سبحان اللہ، حالانکہ پروردگار تو عرش کے اوپر بھی ہمارے خالق ہیں، ہر چیز کے خالق ہیں، تو خالق سے کیا چیز چھپی ہوتی ہے؟ یعنی کالی سیاہ رات ہو،
काला स्याह पहाड़ हो और उस पर काली स्याह चूंटी चल रही है, तो वो भी अल्लाह ताला देख रहे हैं। तो फिर आसमान दुनिया पर क्यों आ जाते हैं? सबसे पहला आसमान इसलिए कि जब हमारा कोई प्यारा आता है, हमें खबर होती है फलां हमें मिलने के लिए आ रहा है, हम कितना एहतमाम करते हैं, हम अपना घर सजाते हैं, हम खुद सजते संवरते हैं, बेहतरीन खाना बनाते हैं। हमें जब हमें पता चलता है कि वो बिल्कुल आने, तो हम दौड़ के आगे जाते हैं। हम यहाँ पाकिस्तान जाते हैं, हमारे प्यारे एयरपोर्ट पर आए होते हैं, हालांकि हम टैक्सी लेके या किसी तरीके उनके घर भी तो पहुंच सकते हैं, वो क्यों आते हैं? हमें वेलकम करने आते हैं ना। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है अपने बंदे और बंदी को वेलकम करने के लिए कि मेरी बंदी तूने अपनी मीठी नींद छोड़ी, अपने ज़ौज को छोड़ा, अपने शोहर को छोड़ा, ये शोहर ने बीवी को छोड़ा, और तू मेरी बारगाह आली में हाजिर हो गई है। देख मैं तेरे इस्तकबाल के लिए अपने अर्श से पहले आसमान पर तशरीफ फरमा हो गई। अल्लाहु अकबर। फरमाते हैं आसमान दुनिया पर उतरते हैं और फरमाते हैं कोई साइल है जिसे मैं दूं? ऐलान कर रहे हैं कोई है, कोई जाग रही है या मीठी नींद खराटों में सो रही है? तो फरमाते हैं है कोई साइल कि कोई जिसे मैं दूं? कोई दुआ मांगने वाला है कि मैं इसकी दुआ कबूल करूं? कोई इस्तग़फ़ार करने वाला है कि मैं इसे बख्शूं? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सही में हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव्वल रात, दरमियानी और आखिरी रात में वितर पढ़ते हैं। सबसे आखिरी वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वितर पढ़ने का सहरी तक था। यानी जैसे आजकल हम अगर 4 बजे भी उठ जाए, माशाल्लाह 5:30 नमाज हो रही है, तो ज़्यादा अर्ली ना भी उठ सके तो 4 बजे भी उठ जाए तो माशाल्लाह बड़ी प्यारी तहज्जुद है। और फिर रोज़ा, आजकल मेरी बहनों रोज़ा रखो क्योंकि हज के दिन है, और ख़ासकर अरफा के दिन का रोज़ा जो यहाँ बुध का रोज़ा होगा वो तो ज़रूर ही रखें। अल्हम्दुलिल्लाह मैं दूसरे तो रख रही हूँ, आज नहीं रख सकी, और लेकिन रखें इंशाल्लाह, जितने भी रख सकें। 9 रोज़े हैं तो उनमें जितने भी अल्लाह ताला हमें तौफीक दे हम रखें। तो फरमाते हैं कि सबसे आखिरी वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वितर पढ़ने का सहरी तक था। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रात को तहज्जुद पढ़ते रहते और अपने गुलाम हज़रत नाफे से पूछते क्या सहर हो गई है? जब वो कहते हाँ तो आप सुबह सादक के निकलने की दुआ इस्तग़फ़ार में मशगूल हो जाते। हज़रत हातिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं सहरी के वक्त मैंने सुना कि कोई शख्स मस्जिद के किसी गोशे में कह रहा था, ऐ अल्लाह तूने मुझे हुक्म किया, मैं बजा लाया, ये सहर का वक्त है, मुझे बख्श दे। कहते हैं मैंने देखा तो वो हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे। सुभान अल्लाह। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं हमें हुक्म दिया जाता था कि जब हम तहज्जुद पढ़ें तो सहरी के आखिरी वक्त 70 मरतबा इस्तग़फ़ार करें, अल्लाह से बख्शिश की दुआ करें। 70 मरतबा बेबन अस्तग़फ़िरुल्लाह, ज़्यादा नहीं तो अस्तग़फ़िरुल्लाह, या अल्लाह मुझे बख्श दे, या अल्लाह मुझे बख्श दे। और अगर इतना कर लें अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैह, या अल्लाह मुझे बख्श दे और मेरे सारे गुनाहों से मैं तौबा करती हूँ और मैं तेरी तरफ पलट आती हूँ। इस्तग़फ़ार क्या है? पलट आना, लौट आना अपने गुनाहों से, अपनी वो ज़िंदगी जिसमें हम अपने रब की मुलाकात को भूल के निकले हुए हैं और कोई पता नहीं और बेसुरे होके जी रहे हैं, उससे हमें पलटना है, तौबा करनी है कि परवरदिगार हमारा एक एक सांस तेरे शुक्र के साथ निकले, हमारी ज़बानें तेरे जिक्र से तार हों, हमारे दिलों में तेरा जिक्र जारी हो, तेरा शुक्र जारी हो इंशाअल्लाह। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यासिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कोई क्वेश्चन हो तो कर ले इंशाअल्लाह ताला, फिर मगरिब की नमाज इंशाअल्लाह पढ़ते हैं। सना ये बात करते हैं जहाँ से आपने